السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین گرامی میں دوبارہ آپ کی خدمت عالیہ میں حاضر ہونے کا شرف حاصل کروں. آج کے ہمارے اس پروگرام کا عنوان ہے کہ مطلوب کے پہنے ہوئے کپڑے پر کیا جانے والا عمل. لیکن اس سے پہلے کے عمل کے بارے میں آپ کی خدمت عالیہ میں کچھ عرض کروں. گزارش کرتا ہوں کہ محترم ناظرین یاد رکھیں, ہمارے جتنے بھی عمل ہوتے ہیں وہ صرف اور صرف جائز مقصد کے لیے ہوتے ہیں, ناجائز کاموں کے لیے, غلط کاموں کے لیے, حرام کاموں کے لیے ہماری طرف سے کسی کو بھی کسی طریقے کی کوئی اجازت نہیں ہے. یاد رکھیں ہمارا سینٹر روحانی سینٹر امٹونا جادو سپلی بلک میجک شیطانی عمل کے ذریعے سے کوئی بھی عمل انجام نہیں دیتے ہیں. محترم ناظرین اگر آپ عملیات سیکھنا چاہتے ہیں تو ہم سے کانٹیکٹ کریں, انشاءاللہ ہم آپ کی بھرپور رہنمائی فرمائیں گے. محترم ناظرین آج کا جو عمل ہے وہ مطلوب کے پہنے ہوئے کپڑے کے اوپر کیا جانے والا عمل ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ جس سے آپ محبت کر رہے ہیں اس سے آپ شادی کر لیں, یا پھر وہ آپ کی محبت میں دیوانہ رہ جائے, اس طریقے سے سچی محبت ہو, تو اس کا کپڑا لے لیں یا پھر اس کا پہنا ہوا کوئی لباس کا کوئی حصہ لے لیں اور اس کو 7 حصوں میں تقسیم کر دیں. اس کے کپڑے کو 7 جگہ تقسیم کریں, یا اگر اس کا رومال ہے دیا ہوا تو اس کو 7 حصوں میں تقسیم کر کے اس تعویذ کو اس کپڑے پہ لپیٹ کر کے روغن چمیلی یعنی چمیلی کے تیل میں اس کو بھگو کر کے جلائیں. انشاءاللہ 7 دن کے اندر اندر آپ کی محبت جو ہے آپ کے پاس ہوگی اور آپ کے عشق میں اتنا دیوانہ ہوگا کہ آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں. کسی بھی دن کسی بھی وقت کر سکتے ہیں آپ اس کو. یہ جمالی عمل ہے, جلالی عمل نہیں ہے. لیکن یاد رکھیں پاکیزگی کا لحاظ رکھتے ہوئے روبہ قبلہ بیٹھ کر کے اس عمل کو انجام دیں. انشاءاللہ آپ کی جو جائز مراد ہے مقصد ہے وہ ضرور پورا ہو جائے گا. اجازت کے لیے شرط اولیاء کی کمنٹ میں جا کے یا اللہ محمد لکھ دیں, ہماری طرف سے آپ کو اجازت مل جائے گا. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں دوسری نشست میں, تب تک کے لیے خدا حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.